बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें सरकारी इलाज गाहों को ठेके पर देने का मामला। ग्रैंड हेल्थ अलायंस का धरना 15वें रोज में दाखिल हो चुका है। सुबह भर से डॉक्टर्स, नर्सिस और पैरामेडिक्स की शिरकत। मुजाहरीन मुतालबात की मंजूरी के लिए पुरअज़म हैं। मुतालबात की मंजूरी तक धरना जारी रखने का ऐलान कर दिया। माल रोड चेरिंग क्रॉस में अस्पतालों की निजकारी के खिलाफ ग्रैंड हेल्थ अलायंस पंजाब का धरना 15वें रोज में दाखिल हो गया। 15वां रोज से शहर की अहम शाहराह बंद होने से हुकूमत के कान पर जूं तक नहीं रिगी। 900 से ज्यादा BNUs को दोबारा आउटसोर्स किया है। खवातीन मुजाहिरीन का कहना था कि मरियम नवाज कहती थी खवातीन हमारी रेड लाइन है, मगर इन माओ बहनों की कोई फिक्र नहीं। देखें जी, सीरियस लेना होता तो कब का ले चुकी होती। हमने अपनी बात हमारे कायदीन ने सुनाई है, हमने अपने मुतालबा किया है, हमारे तमाम जायज़ मुतालबात हैं और हम लोग अपनी बात सुनवाना चाहते हैं। हम लोग चाहते हैं कि वो हमारी बात सुने, टेबल टॉक करें हमारे जितने भी सीनियर्स हैं, और लेकिन अभी तक कोई ऐसा एक्शन नहीं हुआ। मुजाहिरीन कहते हैं आउटसोर्स की वजह से हमारा रोजगार खत्म हो जाएगा, तनख्वाहें बंद, हमारे बच्चे भूख से बिलखते हैं। हुकूमत हड़दर्मी से शोबा सेहत मुतासिर हो रहा है। हमारा जो है यंग पैरामेडिक्स प्लेटफार्म से हमारा यही मुतालबा है कि जो हमारी निजकारी हॉस्पिटल्स की कर रहे हैं, आउटसोर्स कर रहे हैं, अभी ये इसमें बहुत हमारा जो नुकसान है मुलाजमीन का है, गरीब आवाम का बहुत ज़्यादा नुकसान है। 2 दफ़ा टीम गई है, डेलीगेशन बनाया गया, लेकिन बात किसी से नहीं हो सकी। स्पीकर साहब ने भी किया, लेकिन उसके बाद वो भी खामोश हो गए। तो हम तो पुरअमन हैं, बैठे हैं। रियासत की जिम्मेदारी है, रियासत से रिक्वेस्ट है कि हमारी बात सुने। हमारे कोई गलत मुतालबात तो है नहीं, हमारी जॉब की है। हमारी जाहिर सी बात है, यहाँ पे तकरीबन 2 लाख लोग हैं। 2 लाख लोग नहीं हैं, 2 लाख खानदान हैं। तो रियासत को इस पे थोड़ा सा देखना चाहिए। हमारे साथ बातचीत की जाए, ठीक है। मरियम साहबा को ये अपील है हमारी तरफ से कि ना हमें रोडों पे जलील ना किया जाए, लिहाजा हमारी बात सुने और हमें घर भेजा जाए। तो देखें ना, क्या हम रोड पे पड़े हैं, ना रोटी है ना पानी है, सही तरीके से खा रहे हैं। फिर वो सुन लेना बात हमारी, मेहरबानी करे वो मरियम नवाज। ग्रैंड हेल्थ अलायंस पंजाब के धरने में कसूर, सरगोदा, शेखुपुरा, फैसलाबाद समेत दीगर इजला के शोबा सेहत के मुलाजमीन शामिल हैं। कैमरामैन राना अजीम के हमरा तौकीर अकरम, सिटी 42। ग्रैंड हेल्थ अलायंस का धरना 15वें रोज में दाखिल हो चुका है। ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है, मुजाहिरीन की जानिब से क्या बताया जा रहा है, जानते हैं तौकीर अकरम से। जी तौकीर, बताएगा। जी देखें, जहाँ पर खवातीन जो हैं वो अपने घरों से निकल के खुले आसमान के नीचे अपने मुतालबात के हसूल के लिए सड़कों पर बैठी हैं, वहीं पर मर्द हजरात जो हैं वो मुतअद्दिद जो हैं वो अपने घरों को जा चुके हैं। लेकिन कुछ यहाँ पर जो मर्द हजरात बैठे हुए हैं, उन्होंने शायद ऐसा महसूस होता है कि इस सड़क को अपनी माजगा बना लिया है, ताश खेले जा रहे हैं, बैठे हुए हैं आराम से। शायद उनको ये चीज़ मेरे ख्याल से एक तफरीह का जो है वो समा महसूस होता है। लेकिन जो खवातीन घरों से निकल कर यहाँ पर बैठी हुई हैं, लेकिन खवातीन को आगे रखकर मर्द हजरात जो हैं वो किस तरह से डील कर रहे हैं, एक सड़क को ब्लॉक ना सिर्फ किया हुआ है बल्कि किस तरह से डील किया जा रहा है। हमारे साथ ये डॉक्टर्स भी मौजूद हैं जो यहाँ पर बैठे हैं। कुछ मर्द जो हैं वो मजबूरी के तहत यहाँ पर बैठ के इंतज़ार कर रहे हैं कि हुकूमत जो है वो हमारे मुतालबा सुने, लेकिन कुछ मर्द यहाँ पर ऐसे हैं जैसे वो समझ रहे हैं कि वो तफरीह के लिए यहाँ पर लाहौर में चेरिंग क्रॉस, जिसे लाहौर का दिल भी कहा जाता है, वहाँ पर बैठ के इस चीज़ का भरपूर अंदाज से फ़ायदा उठा रहे हैं। आप बताइएगा कि हम लोग भी यहाँ पर हैं, आप लोग अपने मुतालबात के लिए यहाँ बैठे हुए हैं, क्या ये ज़ेब देता है कि आप एक रोड को भी ब्लॉक करें हैं? रोड को ब्लॉक करने के बाद आप आने जाने वाले से बिला सोचे समझे बदतमीजी और इस तरह के रवैया इख्तियार करेंगे, ये ज़ेब देता है? नहीं जी, ये बिल्कुल ज़ेब नहीं देता हमें, और हम कोई खुशी से यहाँ पे नहीं बैठे हुए हैं। रियासत की जिम्मेदारी है हम, और वो हमें बिल्कुल भी किसी खातर खा में नहीं ला रही। तो आपके तरफ से पहले मैंने अपील की थी, तो आज जो हम 15वां रोज़ शुरू हो गया है, तो हम पुरअमन यहाँ पे बैठे हुए हैं। लेकिन कुछ लोग हैं ऐसे, तो मैं ऐसा कुछ नहीं, जो आप बात कर रहे हैं ना, तो ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे सारे लोग जो हैं वो महकमा सेहत के हैं, पूरे पंजाब से यहाँ पे लोग हैं, पुरअमन धरना दे के बैठे हुए हैं। लेकिन हुकूमत वक्त को ये सोचना चाहिए कि हम उनकी जिम्मेदारी हैं। तो ये हम जाहिर सी बात है, रोड ब्लॉक करके बैठे हैं, अवाम परेशान है, लेकिन हम उनसे ज़्यादा परेशान हैं। हमारा मुआशी कत्ल हो रहा है, हमारा रोज़गार बंद हो रहा है। तो जो अब हम लोगों ने 20-20, 25-25 साल इस महकमे को दे दिए हैं, इनके तमाम इंडिकेटर्स पूरे कर दिए हैं, महकमा सेहत की तमाम जो सहूलियात हैं, आम आवाम को बुनियादी मराकज़ सेहत पे जो सहूलियात हैं, हमने उनको फराहम की हैं। लेकिन अब जो ये एक निजकारी की जा रही है, वो हमारा मुआशी कत्ल है, जिसमें तकरीबन हम
2 लाख मुलाजमीन हैं। तो मैं पहले भी कहता हूं कि 2 लाख मुलाजमीन नहीं है, ये 2 लाख खानदान हैं जिनका मुआशी कत्ल किया जा रहा है। तो आपको ऐसा नहीं लगता कि जो आप कह रहे हैं कि 2 लाख यहाँ पर जितने भी आए हुए हैं, क्या जितने लोग अपने हकूक लेने के लिए आए हैं, अगर इसके अंदर कोई ऐसे शरपसंद अनासिर हैं जो इस माहौल को ख़राब कर रहे हैं, इस अमन को ख़राब कर रहे हैं, कि उनके खिलाफ कोई एक्शन होना चाहिए ताकि आप लोगों का अमन ख़राब ना हो या आप लोगों के मुतालबात में कोई? बिल्कुल हमारी पूरी सूबाई कबीना जो है वो पूरी रात पहरा देती है। पंजाब पुलिस हमारे साथ तावन कर रही है, वो पूरा पहरा दे रही है। लेकिन कुछ शरपसंद अनासिर हैं तो हम उनको नोट करेंगे। बिल्कुल भी ये ऐसा नहीं होना चाहिए, मैं आपकी बात से एग्री करता हूँ। उन चीज़ों को हम अच्छी तरह से देख रहे हैं, लेकिन हम पुरअमन धरना दे के बैठे हैं। 15वां रोज़ शुरू हो गया, लेकिन अभी हुकूमत वक्त से हमारी यही गुजारिश है कि हमारे कोई ज़ाती जो उनके साथ उनके ख़जानों पे हमारा कोई बोझ नहीं है। हम अपनी जो है वो एक रोज़गार हमारा जो लगा हुआ है उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैठे हुए हैं। तो हुकूमत वक्त को चाहिए कि हमारी आके बात सुनें, मुज़ाकरात करें, हमारी बात सुन लें, हमारे मामलात पूरे कर दें, हमारी जॉब सिक्योर कर दें। यकीन करें ये हम हर सब कुछ छोड़ के अपने घरों पे और पहले से। जी ठीक है तौकीर, बहुत शुक्रिया आपका। इंतजामिया के रेलवे में बेहतरी के दावे, ट्रेनों में सहूलियात का फुकदान, घंटों ताखीर और हादिसात, टिकटों की रिफंडिंग में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। मुसाफरों ने 1,07,21,57,000 की रिफंडिंग करवाई। रेलवे इंतजामिया के रेलवे में बेहतरी के दावे, ट्रेनों में सहूलियात का फुकदान, घंटों ताखीर, हादसात और दीगर वजूहात पर मुसाफरों ने रेलवे इंतजामिया पर अदम इत्मीनान का इजहार कर दिया। ट्रेन टिकटों की रिफंडिंग की शरह में खातिर खा इजाफा हो गया। जुलाई 2024 से मार्च 2025 तक 9 माह में टिकटों की रिफंडिंग में इजाफा हुआ। 9 माह में मुसाफरों की जानिब से 1,07,21,57,000 रुपए की रिफंडिंग करवाई गई। मुसाफरों की जानिब से टिकटों की रिफंडिंग से रेलवे खजाने पर बोझ बढ़ने लगा। मार्च में सबसे ज्यादा 15,80,36,000 रुपए टिकटों की रिफंडिंग कीमत में वापस किए गए। लेस्को का सोलर सिस्टम में इस्तेमाल मीटर्स बहरान पर काबू पाने का अनोखा फैसला, स्टॉक और इंस्पेक्शन सर्टिफिकेट न होने के बावजूद खरीदारी की इजाज़त, कमर्शियल सनती सार्फिन के दबाव से आउटसोर्स करने का नोटिफिकेशन जारी किया गया। लेस्को का सोलर सिस्टम में इस्तेमाल होने वाले मीटर्स बहरान पर काबू पाने का अनोखा फैसला सामने आया है। मार्केट में स्टॉक और इंस्पेक्शन सर्टिफिकेट न होने के बावजूद मीटर्स खरीदारी की इजाजत दे दी गई। जराये के मुताबिक लेस्को ने कमर्शियल और सनती सार्फिन के दबाव की वजह से आउटसोर्स करने का नोटिफिकेशन जारी किया, लेकिन LT2OU स्मार्ट मीटर्स की इंस्पेक्शन नहीं की। NOC के बावजूद सार्फिन अप्रैल में मीटर्स की खरीदारी नहीं कर सके। जराये ने बताया कि आइंदा चंद रोज में लेस्को के पास स्मार्ट मीटर्स का स्टॉक आ जाएगा। स्टॉक मिलने पर जारी होने वाले NOCs को मनसूख कर दिया जाएगा और सार्फिन को मीटर्स की कीमत का डिमांड नोटिस दिया जाएगा। अब यहाँ पर बात करें, IG पंजाब ने 2 SSP समेत 10 अफसरान के तबादले कर दिए हैं। काशिफ असलम को SSP AIB लाहौर तैनात कर दिया। IG पंजाब ने काशिफ असलम को SIP IAB लाहौर तैनात कर दिया है। SSP आसिम इफ्तिखार को IAB से सेंट्रल पुलिस ऑफिस रिपोर्ट करने का हुक्म जारी कर दिया है। अरसलान जाहिद को एडिशनल SP डॉल्फिन स्क्वाड तैनात कर दिया गया। नसरुल्ला खान SP इन्वेस्टिगेशन, रहीम यार खान मुनज़्ज़ा करामत SP हेडक्वार्टर लाहौर और फरहत अब्बास SP इन्वेस्टिगेशन सिटी लाहौर तैनात कर दिया गया है। बदर मुनीर को SP सिविल लाइन्स गुजरांवाला तैनात कर दिया गया। IG पंजाब ने उमर को SP एडिशनल SP इकबाल टाउन, खालिद सईद को SP इन्वेस्टिगेशन सिविल लाइन्स तैनात कर दिया है। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान कहते हैं पानी की तकसीम का सूबाई मुआहदा मौजूद है। नहरों के मसले पर सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात दूर होने चाहिए। रहनुमा पीपल्स पार्टी सैयद हसन मुर्तज़ा बोले कि बल्दियाती बिल में सूबे में गवर्नेंस, काश्तकारों के मसाइल पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। गन्ने की काश्तकारों को अभी तक मिलों ने पैसे अदा नहीं किए। नून और पीपल्स पार्टी की कोऑर्डिनेशन कमेटी का 1 घंटा तवील इजलास, पीपल्स पार्टी का पानी, गंदुम, तरक्याती फंड्स और सूबे में गवर्नेंस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। मुस्लिम लीग नून ने पीपल्स पार्टी से 1 हफ्ते का वक्त मांग लिया। तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीनदहानी भी करवाई गई। पानी के इशू पर टेक्निकल कमेटी बनाने पर इत्तेफाक कर लिया गया। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, पानी की तकसीम का मुआहदा मौजूद है, टेक्निकल सतह पर मामले को हल किया जाएगा। पानी की तकसीम तो तय कर चुका और उस पे वो एक होता है कंसेंसस डॉक्यूमेंट कहना, बट वो एक एग्रीमेंट, एक अरेंज्ड, एक ऑल पार्टीज एग्रीइंग टू दिस पोजीशन वाली बात है और वो डॉक्यूमेंट बड़ा सैक्रोसैंक्ट है, उसकी बड़ी अहमियत है और उसमें 107 मिलियन एकड़ फीट पानी की तकसीम का फार्मूला तय है। रहनुमा पीपल्स पार्टी सैयद हसन मुर्तज़ा का कहना था कि दोनों जमातों ने मुल्की हालात के पेश नजर मिलकर चलने पर इत्तेफाक किया है। आज भी ये मौजूद बहस रही तो उस पर इंशाअल्लाह ताला बड़ी अच्छी पेशरफ्त है, उस पर क़यादतें भी मिलकर बैठेंगी
اور ایک موقف کے ساتھ ہم آگے آئیں گے، کیونکہ پانی اتنا اہم ایشو ہے کہ آنے والی ساری جنگیں اب پانی پہ ہونی ہیں۔ اجلاس میں سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان، ندیم افضل چند، علی حیدر گیلانی اور سید حسن مرتضیٰ نے پیپلز پارٹی کی نمائندگی کی۔ ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار بذریعہ ویڈیو لنک اجلاس میں شریک ہوئے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ خان، سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب، اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے شرکت کی۔ آئی جی پنجاب، ایڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب سمیت دیگر افسران بھی شریک ہوئے۔ کیمرامین ندیم احمد کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کی ملاقات۔ ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال، آئندہ بجٹ کے لیے شعبہ توانائی میں پائیدار اصلاحات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے وزیر اعظم ہاؤس میں وفاقی وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک نے ملاقات کی۔ اس موقع پر ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال اور آئندہ بجٹ کی تیاری کے لیے توانائی کے شعبے میں پائیدار اصلاحات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر پیٹرولیم نے آئندہ بجٹ کی تیاری کے لیے توانائی شعبے میں پائیدار اصلاحات پر بریفنگ دی۔ بجٹ خسارے میں کمی اور درآمدی اخراجات کو کم کرنے کے لیے نجی شعبے کو فعال شراکت دار بنانے کی تجاویز بھی وزیر اعظم کو پیش کیں۔ وزیر اعظم نے بریفنگ کو سراہتے ہوئے ہدایت کی کہ متعلقہ تجاویز کو حتمی شکل دینے کے لیے وزارت پیٹرولیم، وزارت خزانہ اور پلاننگ کمیشن پر مشتمل ورکنگ گروپ قائم کیا جائے۔ یونین کونسل 244 میں سیوریج کے میگا منصوبے سمیت کئی ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح وفاقی وزیر پبلک افیئرز رانا مبشر اقبال نے افتتاح کیا۔ رکن پنجاب اسمبلی میاں عمران جاوید بھی ہمراہ تھے۔ گجومتا کی یونین کونسل 244 میں وفاقی وزیر رانا مبشر اقبال نے پارٹی رہنماؤں سے ملاقات کی، عوامی مسائل سنے اور ان کے فوری حل کے لیے موقع پر احکامات جاری کیے۔ وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر شبیر احمد عثمانی بھی موجود تھے۔ افتتاحی تقریب میں ندیم اختر بٹ، رمضان مسانہ، ملک منشا، شفقت محمود نیازی، حمید سلطان، جمشید طور شریک ہوئے۔ شمیم اختر، ڈاکٹر ریحانہ فیض، رمشا شبیر، محمد حمید زکریا یامین، محمد بٹا اور دیگر معززین علاقہ نے شرکت کی۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا انٹرنل لائف منسٹریز چرچ میں ایسٹر کی تقریب سے خطاب۔ بولے، آج یہاں آ کر بہت اچھا محسوس کر رہا ہوں۔ مسیحی کمیونٹی نے ملک کی خاطر بہت قربانیاں دی ہیں۔ 1 سال میں وزیر اعظم نے معیشت کو بحال کیا۔ عطا اللہ تارڑ مزید بولے، دنیا پاکستان کی تعریف کر رہی ہے۔ اپنی کانسٹیچوئنسی کے حوالے سے یہ فرض ہے کہ آپ کے خوشی میں، آپ کے ہر تہوار میں آپ کے ساتھ کھڑا رہوں اور اس کو سیلیبریٹ کروں، اور میں اس مبارک دن کے حوالے سے پوری کمیونٹی کو، اپنے بہنوں کو، بھائیوں کو، بزرگوں کو، بچوں کو، نوجوانوں کو، سب کو میری طرف سے دل کی گہرائیوں سے ہیپی ایسٹر، اور دنیا میں جہاں جہاں کرسچن کمیونٹی اس تہوار کو منا رہی، سب کو ہیپی ایسٹر، اور آپ کے لیے بہت دعا ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب مجھے اس کمیونٹی نے، کرسچن کمیونٹی نے مجھ پر اعتماد کا اظہار کیا ہے، میں جب شروع میں آیا تھا، میں احسان نہیں بھول سکتا انور فضل صاحب کا، کہ جب پہلی دفعہ انہوں نے مجھے بلایا اور میں اس کانسٹیچوئنسی میں نیا آیا، تو میں ابھی سٹیج پر بیٹھا تھا، تو میں نے تقریر کی اور میرا تھا کہ میں کچھ حقائق آپ کے سامنے رکھوں گا، تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نے نشان تو بتایا نہیں، ان کو نشان بتائیں، یہ سب آپ کے ووٹر ہیں، یہ شیر پہ مہر لگائیں گے آپ کے لیے۔ تو یہ ان کا احسان ہے۔ اور دیکھیے، ہمارے قرآن پاک کے اندر یہ کہا جاتا ہے کہ افریقہ ہاؤس پاکستان اور وزارت خارجہ کے اشتراک سے افریقی ممالک کے وزراء اور بزنس کمیونٹی کے اعزاز میں استقبالیہ دیا گیا۔ پاکستان اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس میں منعقدہ تقریب میں صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین نے خصوصی شرکت کی۔ چیئرمین افریقہ ہاؤس محمد ریحان یونس، ایمبیسڈر حامد اصغر خان، یوگنڈا کے وزیر زراعت مسٹر فریڈرک، افریقی ممالک اور پاکستان کی بزنس کمیونٹی نے تقریب میں شرکت کی۔ تقریب میں پاکستان افریقہ فرینڈشپ کا کیک بھی کاٹا گیا۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین نے کہا کہ پاکستان اور افریقی ممالک کے مابین موجود سرمایہ کاری اور تجارتی خلا دور کرنا ہوگا۔ وقت آ گیا ہے کہ پاکستان اور افریقی ممالک کے مابین تجارتی حجم بڑھایا جائے۔ افریقی ممالک کے سرمایہ کاروں کی پنجاب میں سرمایہ کاری کا خیر مقدم کرنے
کریں گے۔ گارمنٹ سٹی میں مقامی سرمایہ کاروں کے علاوہ چین اور دیگر غیر ملکی سرمایہ کار انڈسٹری لگا رہے ہیں۔ پاکستان اور افریقی ممالک ٹیکسٹائل سیکٹر میں اشتراک کر سکتے ہیں۔ یوگنڈا کے وزیر زراعت مسٹر فریڈرک نے یوگنڈا میں سرمایہ کاری کے مواقع سے آگاہ کیا۔ چیئرمین افریقہ ہاؤس ریحان یونس نے کہا کہ افریقہ ہاؤس پاکستان کی انڈسٹری اور افریقن مارکیٹ کے لیے ایک گیٹ وے کی حیثیت رکھتا ہے۔ سیکرٹری ٹی ڈیب شہریار خان، صدر ایوان صنعت و تجارت ابوذر شاد اور دیگر نے بھی تقریب سے خطاب کیا۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کی رہنما پیپلز پارٹی عثمان ملک کی رہائش کا آمد۔ عثمان ملک سے والدہ کی وفات پر اظہار تعزیت اور فاتحہ خوانی کی۔ سابق وزیر اعظم اور پیپلز پارٹی اویسی پنجاب کے صدر راجہ پرویز اشرف کی پیپلز پارٹی کے ڈیپٹی جنرل سیکرٹری عثمان ملک کی رہائش کا آمد ہوئی۔ راجہ پرویز اشرف نے عثمان ملک کی والدہ کی وفات پر افسوس کا اظہار کیا اور فاتحہ خوانی کی۔ اب یہاں پر بات کریں ڈائگنوسٹک اینڈ مڈ کیئر کی چھتری تلے گرین ٹاؤن میں فری میڈیکل کیمپ۔ ایم پی اے ملک شہباز علی کھوکھر نے خصوصی شرکت کی۔ فری میڈیکل کیمپ میں چودھری محمد آصف نیو چیئرمین یو سی 235، چودھری زہیب گجر صدر انجمن تاجان یو سی 239، چودھری نوشاب میو بھی شریک ہوئے۔ میڈیکل کیمپ میں کنسلٹنٹ ریڈیولوجسٹ ڈاکٹر ارسلان، کنسلٹنٹ فزیشین ڈاکٹر نجم الثاقب نے کنسلٹنسی فراہم کی۔ جنرل فزیشین ڈاکٹر طلحہ غفور، فزیو تھراپسٹ ڈاکٹر ثنا اصغر، فزیو تھراپسٹ ڈاکٹر رابعہ سرور نے بھی کنسلٹنسی فراہم کی۔ اب یہاں پر بات کریں، مسیحی برادری اپنا مذہبی تہوار ایسٹر جوش و خروش سے منانے میں مصروف ہے۔ شہر کے دیگر گرجا گھروں کی طرح کیتھیڈرل چرچ میں بھی دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں مسیحی برادری کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ مسیحی برادری ایسٹر کا تہوار عقیدت اور احترام سے منانے میں مصروف۔ ایسٹر کی مناسبت سے کیتھیڈرل چرچ میں دعائیہ تقریب ہوئی۔ تقریب میں مسیحی برادری کی بڑی تعداد نے شرکت کرتے ہوئے گیت گائے، بائبل پڑھی گئی۔ بشپ ایمریٹس الیگزینڈر جان ملک نے مسیحی برادری کو ایسٹر کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا، ایسٹر امید اور محبت کا پیغام دیتا ہے۔ ایسٹر امید کا، محبت کا، پیار، انصاف اور محبت کا پیغام دیتا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ وہ ساری جگہیں جہاں جنگ و جدل ہے وہاں صلح، امن اور اتفاق کو، ہمارا ملک جو دہشت گردی کے ساتھ لڑ رہا ہے ہمیں پورا یقین ہے اس سے لڑتے لڑتے ہم ضرور فتح حاصل کریں۔ مسیحی برادری کا کہنا تھا، ایسٹر کا تہوار نہایت جوش و جذبے سے منا رہے ہیں۔ ایسٹر کے موقع پر ہم امن و سلامتی کا پیغام دیتے ہیں۔ ایسٹر کے دن میں آئی وانٹ پیس ان دا انٹائر ورلڈ، جہاں پہ بھی جنگیں ہیں یا جو بھی ملک کے یا دنیا کے حالات خراب ہیں، وی وڈ وانٹ اینڈ وی ہیو پریڈ فار پیس۔ عبادت کے لیے آئے ہیں، عبادت کی ہے، دعا کی ہے اپنے لیے، سارے لوگوں کے لیے، دنیا کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اور اب اس کے بعد گھر جا کے بس یہی ہوگا کہ کوئی ریلیٹیوز آ جائیں گے، کھانے وغیرہ بنائیں گے، اس طرح کر کے مل بیٹھ کے آج کے دن گزاریں گے۔ ایسٹر کے موقع پر گرجا گھروں کے باہر سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے۔ کیتھیڈرل چرچ کو خوبصورتی سے سجایا گیا۔ مسیحی برادری نے مل کر ایسٹر کا کیک بھی کاٹا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سمیت مختلف رہنماؤں نے مسیحی برادری کو ایسٹر کی مبارکباد دی۔ کیمرامین محمد ندیم کے ہمراہ سمرا فاطمہ، سٹی 42۔ 10 مختلف ممالک کے سفیروں کا لاہور عجائب گھر کا دورہ۔ عجائب گھر کی انڈس گیلری اور گندارا گیلری میں موجود نوادرات کو خوب سراہا۔ 10 مختلف ممالک کے سفیروں پر مشتمل وفد نے لاہور عجائب گھر کا دورہ کیا۔ سیکرٹری سیاحت فرید احمد تاڑر اور ڈائریکٹر لاہور عجائب گھر نبیلہ عرفان نے معزز مہمانوں کا استقبال کیا۔ سفیروں نے گندارا اسلامک گیلری سمیت مختلف گیلریز دیکھی۔ سفیروں کا کہنا تھا کہ عجائب گھر کی سیاحت سے ثقافت کو قریب سے دیکھنے کا موقع ملا۔ It's the second time I went to Lahore, but Lahore impressed to me very much, especially for the museum of the Lahore. I hope that the Korean people also, many Korean people come here to appreciate many masterpieces of the old ancient civilization nested in this wonderful Lahore Museum. We are really impressed by all the artifacts you're displaying in Hindu civilization, in the Gandhara civilization. سفیروں نے عجائب گھر میں موجود نوادرات کی تصاویر بنائی اور عجائب گھر کے دورے کے دوران حسین لمحوں کو کیمرے کی آنکھ میں قید کر لیا۔ ڈائریکٹر نبیلہ عرفان کا کہنا تھا کہ اس طرح کے دوروں سے پاکستان کے مختلف ممالک کے ساتھ سیاحتی تعلقات میں بھی بہتری آ رہی ہے۔ پاکستان کا دیکھیں ایک انٹرنیشنل جو امیج ہے اس کو ہم بہتر بنانے کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ مختلف ممالک کے جو لوگ ہیں وہ یہاں پر آئیں۔ تو یہ جو امبیسیڈرز ہیں ان کے آنے کا یہی مقصد ہے کہ پاکستان اور دوسرے جو ممالک ہیں ان کا آپس میں جو ٹورسٹ پوٹینشیل ہے اس کو انہینس کیا جائے اور
اور ان کو یہ بتایا جائے کہ پاکستان از اے سیف کنٹری اینڈ ہیز اے نمبر آف آرٹیفیکٹس اینڈ تھنگس جن کو دیکھ کر کوئی بھی کسی قسم کی امیوزمنٹ جو ہے وہ لی جا سکتی ہے۔ لاہور عجائب گھر کے افسران نے سفیروں کو تاریخی گیلریز میں موجود نوادرات کی اہمیت، ثقافت بارے تفصیل آگاہ کیا، جس کو سفیروں کی جانب سے بے حد سراہا گیا۔ معروف تاجر مشتاق موٹرز کے مالک مشتاق احمد کے بیٹے مومن مشتاق کی دعوت ولیمہ مومن مشتاق کی شادی سنبل شاہد سے انجام پائی۔ تقریب میں سیاسی اور سماجی شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب میں اشفاق احمد، سجاد احمد، اسحاق احمد، عثمان شفیق، عدنان شبیر، عثمان شبیر لبا، ریحان اقبال، جمال اکرم اور دیگر نے شرکت کی۔ میاں تغار، منشی، جمال اکرم، فرحان شاہین، وسیم اقبال، کامران خان شریک ہوئے، قمر قصوری، ذیشان قصوری، نوید مغل، جہانزیب مغل، زاہد سلیم گوندل، جواد شاہ نے شرکت کی۔ امجد شاہ، فریاب چدر، موزم بیگ، شیخ احسان، حافظ مظہر باجوہ تقریب کا حصہ بنے۔ لالا گل سنوبر، نعیم ویرے، کرنل ریٹائر عامر راؤ شہاب الدین نے شرکت کی۔ احمد حسن، سعید بیگ، نظر حسین، حاجی شفیق، علی محمود شریک ہوئے۔ روحیل آصف، عمار آصف، ایڈوکیٹ عمیر جٹ، ملک مظہر حسین، ندیم کمبو تقریب میں آئے۔ زمان سلیم، باؤ محمد بشیر، استاد محمد ایوب نے شرکت کی۔ چودھری عزیز میں سیاسی اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد میں تقریب کا حصہ بنی۔ مہمانوں کی جانب سے نو بیعتہ جوڑے کو مبارکباد دی گئی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا گیا۔ سینئر تاجر رہنما حاجی اویس باوا کی صاحبزادی کی شادی کی پروقار تقریب، معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب راشد نصر اللہ، ٹرانسپورٹر بہو احسان کی شرکت۔ صدر فروٹ منڈی کیسر سجاد بھٹی سمیت شہر کی کاروباری، سیاسی اور سماجی شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ سینئر تاجر رہنما اور مسلم لیگ نون حاجی اویس باوا کی صاحبزادی کی شادی کی تقریب بیدیاں روڈ شادی ہال میں ہوئی۔ تقریب میں معاون خصوصی وزیر اعلیٰ راشد نصر اللہ، ٹرانسپورٹر بہو احسان عرف لاڈا گجر، صدر فروٹ منڈی کیسر سجاد بھٹی شریک ہوئے۔ یاسر ایوب بھٹی، ملک جاوید اکبر، عادل شاہ، ملک آشف باوا، حاجی زاہد نے شرکت کی۔ ملک عبد الرحمان باوا، ملک عبداللہ باوا، اعجاز مشتاق، حاجی بلال احمد، ملک وقار احمد مدو تھے۔ قاری شاہد محمود قادری، شاہد حمید قادری، ملک آصف قادری، مہر فیصل محمود قادری مہمان بنے۔ رانا تنویر اصغر، ملک ندیم، شعیب بلال سمیت لاہور بھر سے سیاسی، سماجی، کاروباری شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ شرکاء نے نو بیاہتہ جوڑے کو مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ سٹی نیوز نیٹ ورک کے اینکر محمد موسیٰ کی دعوت ولیمہ، صحافیوں سمیت مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی۔ اینکر محمد موسیٰ کی دعوت ولیمہ میں سٹی 42 کے گروپ ایڈیٹر نوید چودھری، سٹی 21 کے نیوز ہیڈ حمید ناقیبی، ڈائریکٹر پروگرامنگ خرم کلیم، سوشل میڈیا انفلوئنسر مناظر علی نے شرکت کی۔ اینکر پرسن سلطان بخاری، اینکر سائرہ مسعود، سینٹرل اسائنمنٹ ایڈیٹر سعد وقاص، خرم گورچانی شریک ہوئے۔ اسد ندیم شاہ، رضا محمد، جابر وقاص، غلام رضا، محمد حاجد، محمد عمیر، سمیرہ نواب آئے، ثنا، لائبہ، عبداللہ بٹ، مہرین جمیل، ماہنور کیسر نے شرکت کی۔ وسیم احمد، زین وسیم، وحید وسیم، شیخ محسن، اسلام شیخ، عثمان اسلام نے بھی شرکت کی۔ حسن شہزاد، محمد طلحہ، عبدالہادی، محمد سفیان، شایان سمیت عزیز و اقارب نے بھی شرکت کی۔ لیک سٹی 5 ریور گولف ٹرافی، پنجاب کلب اور کراچی بورڈ گولف کلب کے درمیان میچ، ٹورنامنٹ پنجاب کلب نے واضح برتری کے ساتھ اپنے نام کیا۔ لیک سٹی میں 5 ریور گولف ٹرافی کا انعقاد کیا گیا۔ پہلے دن کے میچز ڈیفنس رایا گولف کلب میں پنجاب کلب اور کراچی بورڈ کلب کے درمیان کھیلے گئے۔ 2 روزہ ٹورنامنٹ پنجاب کلب نے واضح برتی کے ساتھ جیت لیا۔ ٹورنامنٹ کے دوسرا فائنل لیک سٹی گولف کلب میں کھیلا گیا۔ دوسرے روز فائنل میچ پنجاب کلب نے 11.5 پوائنٹ سے اپنے نام کیا۔ ٹیم لیڈر ایان ممتاز کا کہنا تھا، ہم لیک سٹی کے مالک گوہر اجاز کے بے حد مشکور ہیں جنہوں نے یہ ٹورنامنٹ کروایا۔ لیک سٹی گولف کلب ہمیں موقع ملا کھیلنے کا۔ تھینک یو ٹو گوہر اجاز صاحب فار ہز ہاسپٹیلٹی۔ انہوں نے، ان کا زبردست کلب ہے اور میرے خیال سے میں بینگ اے گولفر پاکستان کا سب سے خوبصورت، سب سے اچھا گولف کورس ہے۔ ایوری تھنگ از امیکولیٹ، فیئر ویز، گرینز، everything, and the management and the hospitality was excellent. کراچی بورڈ کلب نے 4.5 پوائنٹ سکور کیے۔ تمام میچز اسکریمبل فارمیٹ کے تحت کھیلے گئے۔ لیک سٹی کے مالک گوہر اجاز کی جانب سے جیتنے والی ٹیم کو وننگ ٹرافی دی گئی۔ کیمرامین مقصود بٹ کے ہمراہ محمد ابراہیم قریشی، سٹی 42 لاہور۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔